आसान नाज़रीन कराम, जब हम प्रोग्राम शुरू करने लगे थे तो हमारे एक साथी ने जो आज हमारे प्रोग्राम में शामिल है मुझसे पूछा कि किस मैच पे गुफ्तगू करनी है, वो जो आज हो गया है या जो जारी है। तो मैंने कहा जो हो गया वो हो गया है, और स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के साथ हम उसको एक्सेप्ट भी करते हैं और ये भी दाद देते हैं कि हमारी टीम बहुत अच्छा खेली। लेकिन जब मैच जारी है मुल्क की सड़कों पर, मुल्क की पार्लियामेंट में, मुल्क की अदालतों में, मुल्क के आला अदारों में, उसके बारे में बात करना इसलिए पाकिस्तान की एक बुनियादी ज़रूरत बन गया है। और ये ज़रूरत इसलिए बन गया है कि अभी पता नहीं चल रहा कि आने वाले दिनों में हमारे मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा, हम किधर जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, क्या मामला है, क्या नहीं है। चीफ कलर का मसला है, इलेक्शन का मसला है, फलाना मसला है, ये मसला है, अजीब बातें हैं। वो बातें अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन अब तो देखिए, अब तो वॉल स्ट्रीट जर्नल में भी आज एक मजमून छाया हुआ है, उसकी कई तरह से इंटरप्रिटेशन की जा सकती हैं। मैं वजाहत नहीं करना चाहता उन्होंने किसके बारे में क्या लिखा है, सबको मालूम है। इमरान खान के बारे में उन्होंने कुछ कमेंट्स किए, कुछ पाकिस्तान के हालात के बारे में कमेंट्स किए, और कुछ तशवीश का इजहार किया कि शायद पाकिस्तान की फ़ौज पर अब सियासतदान आमने सामने हो जाएं, और उसके नतीजे के तौर पर, बात को गोल करके बयान कर रहा हूँ, और उसके नतीजे के तौर पर फ़ौज को नुकसान पहुँचे और ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा नुकसान होगा। यकीनी तौर पर मैं भी उन लोगों में शामिल हूँ जो समझते हैं कि फ़ौज की कुछ पॉलिसियों में या फ़ौजी एस्टेब्लिशमेंट की कुछ पॉलिसियों से पाकिस्तान की सियासत को या पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा। लेकिन अगर फ़ौज को नुकसान पहुँचता है तो पाकिस्तान को ऐसा नुकसान पहुँचेगा जिसका कोई इलाज नहीं है। ये इंटरप्रिटेशन है जो मुख्तलिफ लोग करते हैं। आज जो लोग मेरे साथ मौजूद हैं, अभी जब हम बातें कर रहे थे तो ये लगा कि जैसे एक फैमिली मौजूद है। खुद उन्होंने कहा कि ऐसे ही लगता है कि एक फैमिली मौजूद है, लेकिन हाल ये हो गया है कि हर फैमिली में आप जाएं, आपको हर पॉइंट ऑफ व्यू रखने वाला आदमी मिलता है और बात करता है, और हर की राय मुख्तलिफ होती है, और कई जगह तो इतनी डिवाइड होती है कि ख़ानदानों के अंदर भी बात करना जो है मुश्किल हो गया है। अल्लाह पाकिस्तान के इन मसाइल से हल करे। और सर मौजूद हैं जी चौधरी जाफ़र इकबाल साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग से इनका ताल्लुक़, बड़े माशाल्लाह खुलकर बात करते हैं। शानदाना गुलजार खान साहब हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं, चूँकि बेसिकली ये अपने आप को टेक्नोक्रेट कहती हैं, तो यकीनी तौर पर ये ऐसी बातें करती हैं जो मामलात को सिर्फ एक सियासी लुटेरे के तौर पे नहीं, बल्कि उसके अंदर जाकर उसकी असल सूरत हाल को समझने के मुतरादिफ हो। अमीर अब्बास साहब हैं हमारी तरह सहाफ़ी, तजिया नगार, एंकर पर्सन, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट स्टूडियो में हमारे साथ ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब मौजूद है। वो कोई दफ़ाई तजिया नगार नहीं है, बल्कि सियासत के मामलात को समझने, परखने और जाँचने में भी उन्होंने बरसों गुजार दिए हैं। 15-16 साल से तो मैं उनके साथ प्रोग्राम भी करता हूँ, मुख्तलिफ जलसों में तकरीरें भी करता हूँ, और कुछ सुनता भी हूँ, देखता भी हूँ, करता हूँ। तो मेरे ख्याल में बात को बेस बनाने के लिए मैं उनसे ही दरख्वास्त करूँगा कि आप बताएं कि हम कहाँ खड़े हैं, ये मैच जो हो रहा है, इस मैच का फाइनल कब होगा। बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया मीर साहब सर। बात तो ये है कि सिचुएशन अभी भी मैं समझता हूँ पॉलिटिकली फ्लूइड है, वोलेटाइल है, अनसर्टन है, अनस्टेबल है। सिर्फ एक चेंज आया है पिछले 2 हफ्ते में, जब मैंने लास्ट आपके साथ प्रोग्राम किया था, वो जो DGISPR ने जब ये कहा 3 दिन पहले कि हमारे आर्मी चीफ मौजूदा जो है ये उनकी फेयरवेल विजिट्स हैं जो हो रही हैं, ये एक चेंज हमें सीन में नज़र आ रहा है। अदरवाइज पॉलिटिकल डेडलॉक कायम है, कोई पॉजिटिव स्टेटमेंट PMLN हमें गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आ रही है, बल्कि इस वक्त तो थोड़ी सी मायूस कन सूरत हाल ये हो गई है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब पिछले 1 हफ्ते से मुल्क से बाहर हैं। ठीक है, और उनकी तबीयत ख़राब है, ये जो भी वजह है, अभी तक वो मेरा ख्याल है आज या कल उन्होंने वापस आना है। वी होप के सब खैर खैरियत हो। हमारे जो इंटीरियर मिनिस्टर साहब हैं, जो बड़ी धुएंधार तकरीरें कर रहे थे, और मैंने कई प्रोग्रामों में कहा था कि मौजूदा टेंशन को आगे बढ़ाने में उनका भी एक रोल है, जिस तरह की उनकी अपना अंदाज़े गुफ्तगू है, जारहाना प्रोवोकेटिव किस्म की गुफ्तगू, वो ही इज़ नॉट वेल, तो वो भी सीन से कुछ ऑफ है। और इस तरह हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब विजिबल नहीं है कई दिनों से, कोई उनकी स्टेटमेंट नहीं, कोई टीवी पे मैं देख रहा हूँ, वो इसाक डार साहब भी वो जो है वो सीन से गायब है। सो ये बड़ी मिस्टीरियस सिचुएशन है मेरी नज़र में इस वक्त। और दूसरी तरफ वो लॉन्ग मार्च जो है, वैसे उसमें वो स्पिरिट मुझे नज़र नहीं आ रही है जो कि जब इमरान खान साहब खुद कंटेनर के ऊपर थे। लेकिन बहरहाल चले, अंडरस्टैंडेबल है कि वो रिकवर कर रहे हैं, और अगले 8-10 दिन वो जमान पाक में उन्होंने बिल्कुल अपना वहाँ पे उनकी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। और देखें कि पंजाब, पहली मरतबा हम देख रहे हैं कि पंजाब में आके लाहौर में
KP पुलिस जो है उनके कमांडो इमरान खान साहब को इन अ मोस्ट कॉर्डन ऑफ सिक्योरिटी जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं, विच शोज व्हाट कि मेरा ख्याल है परवेज इलाही साहब में भी इतना वो ठीक है, एक सियासी मसलत है, मजबूरी है, वो इज द चीफ मिनिस्टर एंड PTI हैज टू सपोर्ट हिम, वो तो अंडरस्टैंडेबल है। लेकिन पंजाब पुलिस में मुझे लग रहा है कि PTI इमरान खान का वो ट्रस्ट अब उसमें नहीं रहा जो कि लॉन्ग मार्च से मतलब उनके कातलाना हमले से पहले उनके ऊपर था। माशाल्लाह अभी चंद दिन 2-4 दिन पहले कॉलम छपा है जिसका हवाला भी किसी ने टीवी पर दे दिया है और जिस पे मुलाकात भी हुई है इमरान खान से, तो उससे ये लगा है कि वो बहुत तल्ख हैं परवेज इलाही के बारे में। एग्जैक्टली मुझे तो ये बताया गया बड़े कंफर्म कि जी वो सिर्फ 10-15 दिन, बल्कि वहां पे शायद को उन्होंने कहा जी अगर आप मेरे से खुश नहीं है और हमारे ये तमाम मामला से जो हमने अरेंजमेंट किए हैं, जो सिक्योरिटी का इतना बड़ा लैप्स हुआ सिक्योरिटी का, क्योंकि बेसिक जिम्मेदारी तो पंजाब पुलिस की थी। तो चलिए मैं आप तरफ आता हूँ। आपने बेसिक बना दिया, गुफ्तगू का आगाज कर दिया कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर मुल्क से बाहर हैं, राना सनाउल्लाह भी सीन से आउट हैं, असाद डार भी हैं और लॉन्ग मार्च जारी है। लेकिन उसकी सूरत हाल ये है कि उनकी सिक्योरिटी के लिए खैबर पख्तूनख्वा से लोग बुलाने पड़ रहे हैं। कल मैं प्रेसिडेंट गवर्नर हाउस में था, वहाँ हमारे दोस्त ही मैं कहता हूँ, मेरे तो दोस्त ही हैं, आरिफ अलवी साहब आए हुए थे और गवर्नर साहब को नहीं पता था कि यह तकरीब हो रही, अगरचे पूरी सिक्योरिटी दी गई थी और पूरा एहतमाम किया गया था। चौधरी जाफर इकबाल साहब, आपने ब्रिगेडियर साहब की बात सुनी, आपको क्या लग रहा है, आप कहाँ खड़े हैं? वज़ीर आज़म मुल्क से बाहर हैं, लॉन्ग मार्च धीरे धीरे चलता ही जा रहा है और सिक्योरिटी का यहाँ ये हाल है कि पंजाब हुकूमत पर एतबार नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा से लोग बुलाए जा रहे हैं, क्या क्या हो रहा है जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मीर साहब। जहां आज हम खड़े हैं उसमें बड़ी सादा सी बात मैं अगर एक पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट और एक सियासी कारकुन के तौर पे करूं कि सियासी कुव्वतें हों, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट हो, सिवाय अपनी अपनी ताकत को बरकरार रखने के और अपने ताकत के मराकज का दिफा करने के, वो मेरे आपके लिए, इस मुल्क के लिए, अवाम के लिए क्या सोच रहे हैं? हमें जस्ट उन्होंने एक वो तर निवाला बनाया हुआ है, सभी इदारों ने, पॉलिटिकल वर्कर हों, मतलब फौज सबसे पहले, ठीक है जी, फौज सबसे पहले क्यों है? मैं 900 अरब से 1200 अरब तक सालाना सारा लगाता और करता हूं कि जी मैं अपने मुल्क की हिफाजत करूं, लेकिन मुझे कहा जाता है कि नहीं, तुम्हें नहीं पता कि मुल्क की हिफाजत कैसे करनी है, हम बेहतर जानते हैं सारा कुछ। इसके साथ इसका मतलब है कि नवाज शरीफ आ रहे हैं, आपकी बातों से तो ये लग रहा है। चले अब करते हैं। दूसरी साइड पे अगर मैं पॉलिटिकल फोर्सेस को देखूं तो सारी जमातें बशमूल मेरी जमात के, ठीक है, वो मतलब तर निवाला बनने के लिए हर वक्त तैयार है। वो बजाय अवाम के, बजाय अपने पॉलिटिकल वर्कर के, बजाय अपने मंशूर के ऊपर अमल करके 4-6 साल में ये प्रूव करने के कि हमारे पास सोल्यूशन है, हम मौका देते हैं कि सब ये कहें और ये साबित करें कि इनके पास कोई सोल्यूशन नहीं है। और फिर हमें जो अवाम ने, आइन ने, जो आइन मुझे और इमरान खान को बराबर करता है, मुझे और नवाज शरीफ को बराबर करता है, मुझे और आरिफ अलवी साहब को, मुझे सुपीरियर करता है, वो चाहे सुप्रीम कोर्ट के जजेस हों, चाहे मुसल्लह फौज के सरबराहान हों, चाहे ब्यूरोक्रेट्स हों, बतौर पार्लियामेंटेरियन मुझे सुपीरियर करता है, मुझे इख्तियार देता है कि मैं लेजिस्लेशन करूं। मैं उस आइन को अपनी जात के लिए, जाफर इकबाल के लिए, इमरान खान के लिए, पार्टी सरबराहान के लिए, वो उन सारे मामलात के लिए तो इस्तेमाल करता हूं। अगर मैं उस इख्तियार को नहीं इस्तेमाल करता तो वो जिन्होंने मुझे ये इख्तियार दिया मैं उनके लिए नहीं कर पाता। ठीक बात है, ठीक बात। और इस सारे के अंदर आज हम वहां पर पहुंच गए हैं कि मुझे बतौर मेंबर कौमी असेंबली को ये नहीं पूछेगा कि आपकी 5 साल कारकर्दगी क्या रही, कोई किसी सिपा सलार से नहीं पूछेगा कि कितने महाज फतह किए और कितने मतलब आपने कारहाय नुमाया अंजाम दिए, और कोई किसी ब्यूरोक्रेट से नहीं पूछेगा कि भाई पिछले 5 साल ये पोस्टिंग रही, आपने क्या कवानीन बनाए और क्या काम किया और कितना आपने अवाम को फैसिलिटेट किया। हमें सिखाया ये जा रहा है कि मैं दूसरे को गाली दूं, दूसरा मुझे गाली दे, और आज हम उस नहज पे पहुंचे हुए हैं।
اگر میں یہ گستاخی کروں, میں یہ کہوں کہ میں عام آدمی کے طور پہ ریاست کا والی اور وارث ہوں, تو مجھے وہ جو طاقت کے مراکز ہیں وہ جینے دیں گے؟ نہیں جینے دیں گے. ٹھیک بات ہے آپ کی. میں دوبارہ آتا ہوں آپ کی طرف. شانداران گلزار صاحب, آپ تو بڑا اچھی بات کی تھی کہ ایسے لگتا ہے جیسے ایک فیملی کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ساری بریگیڈیئر صاحب نے بھی اور انہوں نے بھی, چوہدری صاحب نے بھی جو باتیں کی ہیں وہ یہی لگتی ہیں کہ درد دل کے ساتھ, حب وطن کے جذبے کے ساتھ کی جا رہی ہیں. کہاں جائیں ہم وہ لوگ جو ووٹ دیتے ہیں؟ آپ شکریہ سجاد صاحب. میرے آپ کے توسط سے آپ کے میرے جتنے اس وقت پینلسٹ ہیں, کالیگز ہیں اس شو میں, سب کو سلام. اور بات آپ کی دیکھیں صحیح ہے, فیملی تو یہ ہے, پاکستان ایک ہی قوم ہے, ایک ہی خون ہے. ٹھیک ہے, ہماری زبانیں بہت ہیں, ہماری ریسز بہت زیادہ ہیں پاکستان میں. پٹھان ریس ہے, پنجابی ریس ہے, سندھی ریس ہے, گلگتی ہیں, آپ کے ہزارہ ہیں بلوچستان میں, کوئی اہل تشیع ہے, کوئی اہل سنہ ہے, ڈفرینٹ ہمارے وہ ہیں. کیا چیز تھی جو ہمیں اکٹھا رکھی تھی پہلے 20-25 سال؟ میں صرف 20-25 سال کی بات کر رہی ہوں. وہ ایک کمٹمنٹ تھی اس آئین سے. جب آئین کو ہم نے خراب کیا, جب آئین کو ہم نے, آئین سے آگے گئے, آئین کو ہم نے تکلیف دی, آئین کو ہم نے ضرب دی, تو پاکستان خراب ہونے لگا. اور وہ سب کے سامنے ہے, وہ دنیا کے سامنے ہے. کہاں پاکستان تھا کہ جا کے بحرین کی نیوی بنا کے دی, کہاں پاکستان تھا کہ کوریا کی ایئر لائنز اور ایمریٹس بنا کے دی, اور کہاں آج کا پاکستان کہ ہم ساری دنیا میں بھیک مانگتے پھر رہے ہیں, اور 7 مہینوں سے ہمیں کوئی قرضہ دینے کو تیار نہیں ہے. 7 مہینے کیوں, پچھلے 45 سال کو لے لیں, ہمیں کوئی ہمارے ساتھ تعاون کرنے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ ہماری ایک ریپوٹیشن بن چکی ہے, ایک کرپٹ ملک کی, ایک جھوٹے ملک کی, ایک بکنے والے ملک کی. اب آپ اگر سوچیں, جن لوگوں کو ہم غیر مسلم کہتے ہیں, بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو لے لیں. وہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن جس کو میں اور میری پارٹی اور اب زیادہ تر پاکستان سمجھتا ہے کہ وہ یہ انکانگروس ووٹ آف نو کانفیڈنس یا رجیم چینج کا حصہ تھے, آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ امریکن کانگریسمین, امریکن سینیٹر, امریکن صوبہ والا ایم پی پاکستانی پیسے لے کے تھوڑے بہت زیادہ جتنے بھی ہوں وہ بک جائے, اپنے ملک کے انٹرسٹ کو بیچے, اپنے ملک کے اثاثوں کو بیچے, اپنے ملک کے خلاف کوئی بات کرے. یہاں پہ یہ حالات ہیں کہ 20-25 کروڑ دینے سے جو بکنے والے لوگ ہیں, میں تمام پاکستان کی بات نہیں کری, جو بکنے والے لوگ ہیں وہ بک جاتے ہیں, سائڈیں بدلی جاتی ہیں, ضمیر اٹھ جاتے ہیں, ضمیر سو جاتے ہیں, کابینہ ایک کابینہ سے دوسرے میں شفٹ ہو جاتے ہیں سیملیسلی. مسئلہ ہماری قوم کا ہے, میں کسی اور کو دوش نہیں دے سکتی. میں کیوں امریکہ کو برا کہوں, میں کیوں یورپ کو برا, مجھے پاکستانی بکنے کو تیار ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے ہماری فیملی کے وہ لوگ جن کو ڈسپلن میں لے کے آنا ہے. ٹھیک ہے, وہ زندگی کے کسی بھی شعبے سے, کسی ادارے سے کام رکھتے ہوں. ہمارا اس سے مطلب نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, کہ سیاستدان برا ہے یا سب کو ڈسپلن میں لانا برا ہے. ہر ادارہ, ہر جب پارلیمنٹ ہو, فوج ہو, جوڈیشری ہو, بیوروکریٹ ہو, سب کو ہم نے ڈسپلن میں لانا ہے. یہ سب سے ہمارا بڑا لیکن ایک چیز اگر آپ اجازت دیں سجاد صاحب, اس کے لیے سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے, میرے دونوں لرنڈ کالیگز نے مجھ سے پہلے ایک بات کی, اور میں ایک مؤدبانہ گزارش کروں گی اپنی ایج اور ایکسپیرینس دیکھتے ہوئے. میں ان سے زیادہ دنیا نہیں دیکھی, لیکن ایک چیز میں نے ضرور سیکھی ہے. میں وکیل بھی ہوں, عدالتوں میں بھی کام کر چکی ہوں, میں گاؤں سے ہوں, اور گاؤں میں ہماری جو ہے نا, کوئی ایسے پی ایچ ڈی ہارورڈ کے اسکالرز نہیں ہوتے, کامن سینس والے لوگ ہوتے ہیں. وہ ہمیشہ سولوشن کی بات نہیں کرتا, کوئی بھی یہ نہیں کرتا کہ جی سارے سیاستدان مل بیٹھ کے, تمام مل بیٹھ کے ادارے آپس میں بات کریں, پاکستان ٹھیک ہو جائے گا. وہ فارمولا 75 سال سے ٹرائی ہو چکا ہے, کبھی کامیاب نہیں ہوا. مسئلہ یہ ہے, اور جو آپ گاؤں کی کامن سینس یا وزڈم سے ہم سیکھ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ پہلے اس کو آئیڈینٹیفائی تو کرے کہ پرابلم کیا ہے. ٹھیک بات ہے. اگر ہمارے پرابلم پہ اتفاق ہو گیا, سولوشن پہ بھی اتفاق ہو جائے گا. یہاں پہ پرابلم پہ اتفاق نہیں ہو رہا. ٹھیک بات ہے آپ کی. امیر عباس صاحب, آپ نے ساری گفتگو سنی, اب آپ کیا کہتے ہیں؟ بڑی فرینڈلی ماحول میں گفتگو ہو رہی ہے, اپنا پوائنٹ آف ویو بیان کیا جا رہا ہے, لیکن آپ اس پہ کیا, آپ ہیں بھی جیسا کہ مجھے بتایا گیا اسلام آباد میں اس وقت, اور کیا کیا محسوس ہوتا ہے آپ کو؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں انتہائی ہماری جو نوجوان نسل ہے, شاید میں آپ چاروں میں سے قدرے نوجوان ہوں, تو اس وقت نوجوان نسل بہت مایوس ہے. امیر صاحب, یعنی آپ اندازہ کریں کہ ایک آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہے, پچھلے 1 مہینے سے لوگوں کی سانس اٹکی ہوئی ہے, اور سیاسی عدم استحکام ہے تو وہ بے سود اور بے سر ہوا جا رہا ہے. عمران خان صاحب کا مارچ ہے, وہ کبھی روکتے ہیں کبھی چلاتے ہیں. حکومت ہے تو وہ دھمکیاں لگا رہی ہیں. اسحاق ڈار ہے تو ان کو بڑی ڈرم بیٹنگ کر کے لایا گیا, وہ معیشت میں کوئی خاص کارنامہ انجام نہیں دے پائے.
ابھی بھی معیشت آپ کی کیا ہے کہ آپ سعودی عرب سے کہہ رہے ہیں تم آؤ پیسے دو، چائنا سے کہہ رہے ہیں تم آؤ پیسے دو، اچھا ہم قرضہ واپس نہیں کر سکتے، قرضہ ریسکیجول کر دو. کوئی ایک بے سمت، بے ہنگم، بے نظم و ضبط انداز سے ہم دوڑے جا رہے ہیں جیسے شتر مرغ بھاگتا ہے صحرا میں، دوڑے جا، کچھ پتہ نہیں کہ کہاں جا رہے ہیں. یہاں پہ کس نے رہنمائی کرنی تھی؟ لیڈرشپ. لیکن لیڈرشپ جو ہے، اب جعفر صاحب جیسے جو سیاسی لوگ ہیں وہ نہیں مین اسٹریم لیڈرشپ میں آ پا رہے. شاید شاہزادہ صاحبہ جیسے بھی جو ورکنگ کلاس کے لوگ ہیں وہ بھی سامنے نہیں آ پا رہے. لیڈرشپ آ چکی ہے چند لوگوں کے ہاتھوں میں، وہ فیصلے کر رہے ہیں اور کسی سے کوئی بات، کوئی کسی کا کوئی انپٹ نہیں ہے، کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے. جو اوپر سے فیصلے ہوتے ہیں وہ ٹریکل ڈاؤن نیچے پارٹیز میں آتے ہیں، پارٹیز ان کو فالو کرتی ہیں. ایک اوور آل پولیٹیکلی، اکنامکس کے حوالے سے، اسٹیبلٹی کے حوالے سے، سرٹینٹی کے حوالے سے شدید ابہام پایا جاتا ہے. ٹھیک بات ہے. میں جو کیونکہ طالب علم تاریخ کا، میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں جب بھی انسٹیبلٹی آئی اس کا جمہوری ملک میں واحد ایک ہی حل ہوتا ہے اور وہ الیکشن. ٹھیک بات ہے، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں امیر عباس صاحب، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں اور ان کے پاس دلائل بھی ہیں اس کے کہ پاکستان کے لیے وقت الیکشن کا نہیں ہے. یہ نہیں مطلب کہ الیکشن برے ہیں. وہ کہتے ہیں ایسٹ پاکستان میں بھی ہم نے کرایا تھا کے لیے، تو اس سے اچھی بات ہی کوئی نہیں. یہ مسئلہ آ جاتا ہے ہمارے یہاں. بہرحال میں دو مثال، ہاں، ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ان سب سوالوں پر غور کرتے ہیں، اس کا جواب چاہتے ہیں. میں خود الیکشن کے حق میں ہوں اور چاہتا ہوں کہ جلد سے جلد الیکشن ہو، فیصلہ ہو ملک کا. لیکن کیا الیکشن ہمارے ملک کے مسئلے کا حل کر سکیں گے یا اس مسئلے کو اور کمپلیکیٹ کر دیں گے؟ اس کے دلائل کیا ہیں وہ میں آن ایئر سارے کے سارے دے نہیں سکتا. ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. جی ناظرین کرام، ہم اپنی بات وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں ختم کی گئی تھی. امیر عباس صاحب شاید کچھ بات کہنا چاہتے ہیں، ان کی بات مکمل نہیں ہوئی تھی، یا اس کے تسلسل میں وہ سمجھتے ہیں کہ کچھ بات کا فوری طور پر کہنا ضروری ہے. اس لیے سب سے پہلے میں امیر عباس صاحب سے ہی رجوع کرتا ہوں. امیر عباس صاحب، آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ جی بہت شکریہ امیر صاحب. میں دو صرف مثالیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا دور حاضر سے. ایک ہماری طرح ترقی پذیر، دوسری ترقی یافتہ کی. ملائیشیا ابھی 10 مہینے پڑے ہیں وہاں پہ پارلیمنٹ کی مدت مکمل ہونے میں، 10 مہینے. لیکن وہاں ہماری طرح پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے گزشتہ کئی سالوں سے. وہاں جو وزیر اعظم ہے اس وقت، جی میر صاحب وہ تو مہاتیر محمد نے 2003 میں سیاست سے لاتعلق اختیار کر لی تھی. 15 سال کے بعد وہ شخص 95 سال کی عمر میں پھر سیاست میں آیا 2018 میں نجیب رزاق کے خلاف. وہ نجیب رزاق جس کو اس نے خود پروموٹ کر کے سیاست میں لایا تھا، لیکن چونکہ کرپشن کی انتہا کر دی تھی نجیب رزاق نے، وہ 95 سالہ بابا اٹھا، اس نے کہا میں لڑوں گا اس سے. ابھی وہاں پہ 10 مہینے پڑے ہیں صرف پارلیمنٹ کی مدت مکمل ہونے میں. جو وزیر اعظم ہے ان کے اسماعیل صابری یعقوب، انہوں نے 10 مہینے پہلے گزشتہ ماہ اسمبلی تحریر کر دی ہے. انہوں نے کہا ہم الیکشن میں جائیں گے، اگلے مہینے وہاں الیکشن ہونے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح برطانیہ، ڈیوڈ کیمرون 2015 میں وزیر اعظم بنا، بریگزٹ ہوا، 5 سال کے لیے وزیر اعظم تھا. اگلے ہی سال 2016 میں اس نے کہا میں استعفیٰ دے دوں گا، ملک نہیں سنبھال سکتا. اس کی جگہ پہ تھریسا میں وزیر اعظم بنی. 2017 میں اس نے کہا میں اسمبلی تحریر کر رہی ہوں، میں ملک نہیں سنبھال سکتی. اس نے اسمبلی تحریر کی، الیکشن ہوا، وہ پھر پرائم منسٹر بنی. 2019 میں اس نے کہا میں ابھی بھی ملک نہیں سنبھال سکتی، میں ریزائن کر رہی ہوں، وہ چلی گئی. اس کی جگہ میں بورس جانسن آیا. بورس جانسن نے 2 مہینے کے بعد کہا ستمبر میں میں ملک نہیں سنبھال سکتا، مجھے الیکشن کروانا ہے. دسمبر 2019 میں الیکشن ہوا، وہ پھر وزیر اعظم بنا. دیکھیں جب کرائسس ہوتا ہے، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. بالکل، یعنی جو پارلیمانی جمہوریت اگر ملیشیا میں بھی گن لی جائے اور انگلینڈ میں تو ظاہر ہے ہی ہے، تو اس کا کمال یہ ہوتا ہے کہ وہ الیکشن کسی وقت بھی کروا سکتے ہیں اور اپنے لیڈر کو الیکشن کرائے بغیر بھی چینج کر سکتے ہیں. یہی اس نظام کی خوبی ہے جس کی وجہ سے ہم پارلیمنٹ سسٹم سے چمٹے ہوئے ہیں.
चिमटे हुए तो नहीं मैं कह सकता, ये गलत हो जाता है, जिसकी वजह से हम पार्लियामेंट सिस्टम के एडमायरर हैं प्रेसिडेंट सिस्टम के मुकाबले में। कुछ लोग का ख्याल है शायद प्रेसिडेंट सिस्टम बेहतर होता होगा। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, बिल्कुल वाज़ेह हो गई। और जाफर इकबाल साहब क्या कहेंगे आप? मैं दो चीजों का, एक तो शमदाना गुलजार साहिबा ने कहा कि वो बाइडन हुकूमत ने पैसे लगाए, तो 2018 के इंतखाबात से पहले के हालात को छोड़ दें, 18 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान के अंदर भी 2-4 जो बाइडन थे जिनके पास जहाज भी थे, पैसे भी थे, और फिर वो मैंडेट और वफादारियां खरीदी गई। तो शायद उस वक्त इमरान खान साहब को और उनकी टीम को इस चीज का अदराक नहीं था कि जो आज उनके पैसे पे बिक रहे हैं कल किसी के और पे पैसे के भी बिक जाएंगे। और इमरान खान ने उस वक्त अपना सो कॉल्ड जो असूल वो बताया करते थे नोटों के बारे में, आजाद अराकीन के बारे में, उस सारे को पसे पुष्ट रखा और इक्तदार की कुर्सी के हसूल के लिए वो पैसे लगाए। फिर आगे अमीर अब्बास साहब, फिर आपने शायद दरमियान में कहा कि इंतखाबात तो हुए थे और फिर बांग्लादेश बन गया। इंतखाबात होने के नतीजे में नहीं बना था, ठीक बात है, इक़्तिदार ना देने के नतीजे में बना था। मेरी जो राय है और जो मैं जितना पढ़ लिख सका हूं उसके मुताबिक ये था कि अवामी राय का एहतराम नहीं किया गया था। ठीक बात है, वो बात बिल्कुल और ठीक है। आज भी अगर देखिए एस्टेब्लिशमेंट दूसरा तीसरा उनको एक जरा साइड पर रखें, पॉलिटिशियंस की मैं अपने कबीले की सिर्फ बात कर लेता हूं। अगर मेरा कबीला ही उन असूलों पे चल पड़े, और उसमें पहला असूल ये है, आज भी मतलब कहा यह जा रहा है कि जी हुकूमत की तरफ से कुछ नहीं हुआ, वो नहीं किया, हुकूमत की तरफ से बहुत कुछ हुआ। बहुत सारे पीटीआई के लोग राब्ते में हैं, मैंने अपने कानों से उनके पैगामात सुने, उन्हें देखा, उन्हें बात करते हुए लीडरशिप से, और वो सारी चीजें बिल्कुल हैं, हम भी मौजूद हैं राब्ते के लिए। और अगर कोई भी नहीं है तो इमरान खान साहब जिनको ये जोम है कि वो 9 सीटें अकेले लड़ते हैं और 6 जीत जाते हैं, वो जीत के आए असेंबली के अंदर, उस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करें। इमरान खान साहब ने इस असेंबली की बतौर अपोजिशन लीडर भी तौहीन की, बतौर वजीर आजम भी तौहीन की। ठीक बात। 13 से 18 वो मेरे कोलीग थे, हम इकट्ठे, वो कभी किसी स्टैंडिंग कमेटी के इजलास में गए हों, कभी ऑपोजिशन पार्टीज का कोई इजलास अटेंड किया हो, कभी मुश्तरका इजलास जिसमें हमारे बैरून मुल्क से मेहमान आए हो वो अटेंड किया हो, कभी उन्होंने किसी बजट के ऊपर अपनी राय दी हो, कभी किसी कौमी इशू पे सी पैक के लिए जो मीटिंग्स हुई उनके रूट तय करने के लिए वो उनका हिस्सा नहीं थे। वो अपने आप को कोई अल्ट्रा सुपर चीज समझते हैं। तो पाकिस्तान में अब आपकी बात आ गई, बिल्कुल क्लियर आ गई। शानदार गुलजार साहब आप क्या कहेंगी अब? शुक्रिया। सजाद साहब मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है, बड़ी लाउड एंड क्लियर। अच्छा देखिए, मैंने शुरू में एक बात कही थी और मैं उस पर जरा एलैबोरेट करूंगी अगर आप मुझे इजाजत दें। ये बहस की बातें नहीं है, ये डिस्कशन की बातें, और अच्छा कि आपके प्रोग्राम से एक सेंसिबल तरीके से अवाम तक पहुंचे। डीन एचसन थे अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, उनकी किताब में लिखा है कि जब वो जवान वकील थे तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में, आपको पता है जजेस का टाइम कम होता है अमेरिका में, और उन्होंने उनके सामने बड़ी धुआंधार तकरीर की, 2-3 दिन किताबें शताबें लेके गए, और जब आखिर में कहते हैं मुझे एम्बैरसमेंट इस बात से हुई कि मुझसे सवाल ये पूछा जस्टिस उस टाइम के जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे कि काउंसिल व्हाट इज दिस केस ऑल अबाउट। कहते मेरे दिल क्या कि जमीन खुले में मर जाऊं कि मैं 3 दिन से तकारीर कर रहा हूँ, सोल्यूशंस दे रहा हूँ, लेकिन मैं जजेस को ये नहीं समझा सका कि सोल्यूशन मुझे चाहिए किसके लिए, सवाल क्या है, मसला क्या है। मैं आपको बता देती हूँ 1 लाइन, एक वर्ल्ड बैंक की किताब है, मैं हर टीवी शो में ये कहती हूँ प्लीज ये पढ़ ले, अपनी आवाम को पढ़ा दे, पाकिस्तान एट 100 इस किताब का नाम है, कि 2047 में पाकिस्तान की क्या हालत होगी, और उन्होंने इकोनॉमिक, सोशल और सोशो इकोनॉमिक इंडिकेटर सब उठा के उसमें डाल दिए। इसी तरह हफीज पाशा साहब की किताब है, उसको भी जरा देख लीजिएगा, उन्होंने माजी की भी आइडेंटिफिकेशन की है और फ्यूचर की। याद रखिए कोई भी मुल्क अगर इकोनॉमिकली तबाहाल होता है या तबाहाल की नहज पे होता है, उसकी डीप वजूहात होती है, वो 5-6 महीने वाली वजूहात नहीं होती और ना 3-4 साल वाली होती है। अच्छा, प्रॉब्लम पाकिस्तान का है एलीट कैप्चर। मैंने कल भी अलीना शिगरी साहिबा की टीवी पे बोला, मुझसे लोग नाराज है, लेकिन मैं दोबारा कहूंगी, जिस तरह मिडीवियल यूरोप में आपके मोटे मोटे प्रीस्ट्स होते थे जो गुर्बत की और सबर की बातें करते थे, यहाँ पे भी यही हाल है कि सबसे मोटा मौलवी आपके असेंबली में बैठा हुआ है, सबसे मोटा मौलवी आपको दीन की दर्स की दे रहा है, सबसे बड़े जागीरदार भी वहीं बैठे हुए हैं। एब्सोल्युटली। तो मुझे पूरा करने देना, मैं सही आपको एलीट कैप्चर में 6 ग्रुप्स को आइडेंटिफाई किया है, जुडिशरी को, मीडिया को, मौलवियों को,
ملٹری کو, بیوروکریسی کو, پالیٹیشینز کو, کہ ان 6 لوگوں نے تباہ برباد کر دیا پاکستان کو. ان کے جو یہ 5% کا گٹھ جوڑ ہے, نیکسس ہے, یہ ہر حکومت میں ہوتے ہیں, یہ ہر کابینہ میں ہوتے ہیں, یہ ہر پالیسی میکنگ میں ہوتے ہیں, یہ جسے ہم اسٹیبلشمنٹ بولتے ہیں. فوج پاکستان ایک ڈفرنٹ چیز ہے, وہ ملٹری اور اسٹیبلشمنٹ ملتی ہے, لیکن یہ آپ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ان لوگوں کی بنی ہوئی ہے. ان لوگوں نے پاکستان کو ایک نوالا بنایا ہوا ہے, نہ یہ ٹیکس دیتے ہیں, نہ یہاں بزنس لگاتے ہیں, یہ پیسہ سارا باہر لے جاتے ہیں. پرابلم پاکستان کے ساتھ یہ ہے, پرابلم عمران خان نہیں ہے, پرابلم آرمی چیف کی سلیکشن نہیں ہے, پرابلم ایک میڈیا ہاؤس اونر نہیں ہے. اور بہت اچھی نشاندہی کی جعفر صاحب نے اس بات کی. میں اس پہ آتی ہوں, اگر آپ مجھے اجازت اس چیز کی. دیکھیں جلدی کر دیجیے گا, ہمارے پاس بہت کم ہے. ایبسولوٹلی. فہمیدہ مرزا صاحبہ کی آپ کو ایک مثال دے دیتی ہوں. وہ پی ٹی آئی کا حصہ نہیں تھی, وہ ہماری ایلائی تھی, ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی میں رہ چکی ہیں, اب وہ ایک اور پارٹی میں ہیں, لیکن ہمارے ساتھ فیڈرل منسٹر تھیں. ان کو بھی اپروچ کیا گیا تھا کہ آپ خان کے خلاف اٹھے بیٹھے, جو بھی تھا کرنا تھا, پیسے ان کو بھی آفر ہوئے. ہر کسی کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں, ہر کسی کو امپورٹنس چاہیے ہوتی ہے, وہ بھی پارلیمنٹ کا حصہ ہیں. بٹ ہی ریفیوزڈ. اور ریکارڈ انہوں نے ٹی وی پہ بولا کہ اگر مجھ میں اتنی ہمت تھی, اتنی مورالٹی تھی کہ میں خان صاحب کو جا کے کہتی کہ سر میں آپ کی حکومت سے ناراض ہوں, میں آپ کی کارکردگی سے ناراض ہوں, اس لیے میں تو آپ کی پارٹی کا حصہ نہ ہوتے ہوئے بھی آپ سے علیحدگی اختیار کرتی ہوں, آپ کی کابینہ چھوڑ رہی ہوں. کہتی جب تک میں یہ نہیں کر سکتی میرے پاس کوئی مورل جواز نہیں ہے, کوئی جواز نہیں ہے کہ میں جا کے کسی اور کے ساتھ بیٹھوں. اور جو پی ٹی آئی کے ممبران ہیں, پی ٹی آئی کے جی جی جی, اور چونکہ کراچی میں رہا ہوں, فہمیدہ مرزا صاحب کے ساتھ میں نے تقریریں بھی کی ہیں, اور مجھے اندازہ ہے کہ کتنے وہ اسٹریٹ فارورڈ لوگ ہیں اور کتنی مشکل وقت گزارا ہے. ایگزیکٹلی. تو ہمارے پی ٹی آئی والوں کو بھی یہی کرنا چاہیے تھا, چاہے علیم خان تھا, چاہے جہانگیر ترین تھا, چاہے جو بھی تھا. آپ خان سے ناراض ہیں, آپ استعفیٰ دیں. ایم پی اے ایم این اے آپ نے ان کے نام پہ جیتا ہے, ریزرو خواتین کو چاہیے تھا کہ ان کے نام پہ آپ آئے تھے. آپ ریزرو اپنی سیٹیں چھوڑتے, اپنی الیکٹڈ سیٹیں چھوڑتے, آپ کہتے میرا ضمیر جاگیا, میں آپ کے ساتھ نہیں بیٹھتا, ساری دنیا ان کی عزت کرتی. ٹھیک بات ہے, آپ کی بات بالکل بہت کلیئرلی آ گئی. بریگیڈ صاحب آپ اب کیا کہیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان ایک روایتی سیاستدان نہیں ہے. تو جس طرح جعفر صاحب کہہ رہے ہیں وہ بات صحیح ہے, ہم نے بھی نوٹ کیا ہے کہ عمران خان کیونکہ ان کی اپنی ایک سوچ, ایک ڈفرنٹ مائنڈ سیٹ ہے. وہ کہتے ہیں وہ سیاستدان ہے ہی نہیں. جی وہ سیاستدان نہیں ہے میرا خیال, وہ یہ بات صحیح ہے. تو دیٹ از وائی ان کو آپ کبھی اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں آپ کبھی دیکھیں گے نہیں. ان کی ایک وکری قسم کی سوچ ہے. پرابلم کیا ہے کہ ہمارے ہاں یہ مائنڈ سیٹ ہے ہماری پولیٹیکل فورسز میں کہ جی میں بڑی ڈائریکٹ بات کر رہا ہوں کہ پارلیمنٹ جو ہے جی ہر حالت میں پارلیمنٹ کو 5 سال پورے کرنے ہیں, کیونکہ پیپل پارٹی کی گورنمنٹ 5 سال, پی ایم ایل این کی گورنمنٹ 5 سال, تو لہذا اب ٹھیک ہے پی ٹی آئی پہلے نکل گئی ہے, لیکن یہ بھی 5 سال پورے کرنے چاہیے, جس کی وجہ سے یہ ڈیڈ لاک ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی وہ الیکشن میں نہیں جانا چاہتے. ایک وجہ یہ بھی ہے جو گورنمنٹ, اور دوسری یہ ہے کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر وہ ابھی اس وقت گورنمنٹ میں جائیں گے تو شاید ان کو الیکٹروٹ اپنا ووٹرز کی وہ پذیرائی نہ ملے جو اگر وہ اور تھوڑا ٹائم نکال لیتے ہیں, اگست تک نکال لیتے ہیں, اکتوبر تک اگلے سال, تو شاید دل بی ایبل ٹو ڈو سم تھنگ اس اگلے 7-8 مہینے میں کہ لوگ ان کو ووٹ دیں. نہیں تو لوگ تو سارے لوگوں کا ویو پوائنٹ یہ ہے کہ جی 2/3 تو مسئلہ کوئی نہیں ہوتا, عمران خان آج کل کے حالات کے مطابق وہ تو سویپ کر جائیں گے. لیکن میں جو بات کر رہا ہوں یہ ابھی یہاں پہ بات ہوئی اپنا اکانومی کی. میر صاحب کل ایک گیلپ پول آیا جس میں بزنس کمیونٹی نے یہ کہا ہے کہ 88% آف دا بزنس کمیونٹی فیل کہ پاکستان از گوئنگ ان دا رانگ ڈائریکشن. یہ اگر بزنس کمیونٹی وال اسٹریٹ کا آرٹیکل ہی پڑھا ہے جی, اس نے الزام کس پہ لگایا؟ نہیں وہ آپ کی بات صحیح, وہ وال اسٹریٹ والے بارے, لیکن یہ گیلپ پول ان ہاؤس ہمارا ان کنٹری ہے. دوسری بات یہ ہے جو سیریس سچویشن میں کل پڑھ رہا تھا, ٹیکسٹائل انڈسٹری آپ کی فیصلہ باد کی کلیپس کر گئی. یور ریونیوز ہیو گون ڈاؤن. 28% لوگوں نے کم انکم ٹیکس ریٹرن فائل کیے ہیں, اس لیے کہ وہ ان کی جو فائنینشیل پاور ہیں اس میں ان کی کمی آئی ہے, کیونکہ اور ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں پراپرٹی ٹیکسز وغیرہ اتنے بڑھ گئے. آئی ایم ایف نے آج یہ کہا ہے 800 بلین روپیز کے آپ اور ٹیکسز لگائیں اپنا ریونیو شارٹ فال ان تمام چیزوں کو پورا کرنے کے لیے. سو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ زور سارا یا لانگ مارچ پہ ہے یا جو ایکسپیکٹڈ چینج ہے 29 نومبر اس کے اوپر میڈیا کا بھی زور ہے, پولیٹیکل پارٹیز کا بھی زور ہے.
علاج یہ ہے کہ وہ پریزیڈنٹ الوی صاحب نے سنا کل پھر کہا کہ وہ کوشش تو کر رہے ہیں, کوشش کرتے رہیں گے, لیکن نکلا کوئی, لیکن ایک چینج آ گیا. میں آپ کو پروگرام میں جی وہ کوئکلی عمران خان صاحب کی طرف سے ایک چینج آیا, اینڈ آئی تھنک دس از اے گڈ جسچر, کہ انہوں نے اپنے فالوورز کو کہا کہ آپ نے جو اینٹی ملٹری یا اینٹی ملٹری لیڈرشپ جو آپ نے کیمپین چلایا ہوا ہے, جو آپ کر رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, اس کو آپ بند کریں. اس میں ایک پازیٹیو چینج آیا ہے. not Pakistan جی, تو مجھے لگتا ہے ہی از وارمنگ, ایک اچھی بات ہے کہ وہ جو ایک نیگیٹو ٹھیک ہے. میں آپ کی طرف آتا ہوں جی, وقت بہت ہی کم رہ گیا ہے میرے پاس, بہت ہم نے وقت کنزیوم کیا ہے 2 سیگمنٹس میں. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں جی. ناظرین کرام, ہم اب چاہتے ہیں کہ کوئی کنسنسس ڈیولپ ہو, جو بہت مشکل ہوا کرتا ہے, اور درخواست میری یہ ہے کہ وقت اتنا کم ہے کہ ہم 2-4 فکروں میں ہی اپنی بات کو کر سکیں گے, ہمارے سارے پارٹیسپینٹ انکلوڈنگ می. تو میرے خیال میں درخواست کر دوں پہلے ہی کہ جتنا اختصار سے کام لیا جائے اتنا ہی بہتر ہوگا. جی چودھری جعفر اقبال صاحب, آپ کوئی علاج بتائیں. کہ لائن ڈراپ ہے, اچھا ٹھیک ہے. شاندانہ گلزار صاحب, آپ کیا کہیں گی اس کو؟ جی میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے بالکل. سجاد صاحب دیکھیے, اگر میں حال ہی کے جو ایک آپ خود جرنلسٹ ہیں, اینکر ہیں, اور آپ عوام کی آواز ہوتے ہیں, جو ارشد شریف کے ساتھ ہوا, مجھے یہ غم تھا, کیونکہ یہ ایک کہتے ہیں ڈیزیز کا سمٹم ہے ارشد صاحب کے ساتھ جو ہوا. ٹھیک ہے ان کی شہادت ہوئی, باہر ملک میں اس پہ انویسٹیگیشن ہو جاتی, لیکن ان کے جو ٹارچر کی تصاویر نکلی, میں ہر کسی پہ اپنا دین نہیں ڈالتی, بٹ قرآن میں لکھا ہے جب آپ کے غزوہ احد میں بھی آپ نے جب انیمی کمبیٹنٹ کو پکڑا تھا, اس پہ ٹارچر نہیں ہوئی تھی. آپ ایک پاکستانی ایک مسلمان کے ساتھ جو کیا, آپ کی گورنمنٹ ہے, آپ جو بھی ہیں, میں آپ پی ڈی ایم کے ہینڈلرز ہیں, جو بھی ہے, پاکستان سے تو باہر ہوا ہے. دیکھیے کینین گورنمنٹ کو ان سے کوئی دشمنی نہیں تھی, نہ وہ کینین گورنمنٹ کے بارے میں وہاں کہاں کیوں گئے تھے؟ میرا ساتھی ہے, کولیگ ہے, لیکن پوچھتا ہوں وہاں کیا کرنے گئے تھے؟ میں تو نہیں جا سکتا. میں یہی گلا آپ سے کر رہی تھی کہ اگر تمام میڈیا ہاؤسز 3 دن سارے شٹ ڈاؤن کرتے, 3 دن ٹی وی شو نہ ہوتے, 3 دن کسی پولیٹیکل پارٹی کا انکلوڈنگ میری پارٹی کا بیانیہ نہ چلتا, تو کیا نقصان ہو جاتا. لیکن کسی نے سولیڈیرٹی نہیں دکھائی ارشد شریف یا اس کی والدہ کے ساتھ. میڈیا کے بارے میں ڈیٹیل سے بیان نہیں کرنا چاہتا کہ میڈیا میں کیا ہو رہا ہے. آئی نو, میں آپ سے ایک ریکویسٹ کرتی ہوں, صرف یہ ریکویسٹ ہے کہ پاکستان تبھی ٹھیک ہوگا اگر تمام پاکستان کی ایک ہی ٹریٹمنٹ ہو. ارشد شریف کے لیے یہ ٹریٹمنٹ, اور میاں نواز شریف جو لندن چلے گئے, چلیے آپ میں نے کہا تھا بہت مختصر بات چاہیے, مختصر بات آپ کی. پاکستان ٹھیک نہیں ہو سکتا. امیر عباس صاحب آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو ہمارے ہی پروفیشن کی طرف آ گئے, میں اس پہ عموماً بولا نہیں کرتا. ارشد شریف کے معاملے میں بہت سی باتیں میڈیا کی اپنی کھلتی ہیں, میں گلا کرتی ہوں. امیر عباس صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جی ایک تو امیر صاحب آپ کے پروگرام کی اچھی بات ہوتی ہے کہ آپ آخر میں کوئی نہ کوئی تجاویز اور چاہتے ہیں کہ کوئی کنسنسس بلڈ کیا جائے, جو کہ اگر سے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. دیکھیں ارشد شریف کا کیس میرا خیال ہے یہ ہمارے لیے اس کو ہمیں ٹیسٹ کیس بنانا پڑے گا. اگر ہم نے اس کو ٹیسٹ کیس نہ بنایا تو پاکستان میں نہ صحافت آزاد ہوگی, نہ بولنے کی آزادی کسی اور شخص کو مل پائے. جو آزادی رائے ہے, جو پاکستان کا آئین جس کی گارنٹی دیتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاست ایک ایسا کنڈیوسو انوائرمنٹ کریٹ کرے گی, ایک ایسا پرسکون, بے خوف, بے خطر, بے لاگ ماحول ریاست کریٹ کرے گی. میں نے خود سے نہیں کریٹ کرنا, یہ ریاست نے مجھے وہ تمام لوازمات پیدا کر کے دینے ہیں جو میری نطق کو طاقت دے سکے کہ میں بات کر سکوں. اگر ارشد کے کیس کو ہم نے اس انجام تک نہ پہنچایا, ٹھیک بات ہے, بات کرنے کا سلسلہ. بغیر صاحب بات تو ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں جی یہ پی ٹی آئی نے بجوایا اور کیبل پختونخوا سے گئے, وہ کہتے ہیں جی اس حکومت نے یہاں ایجنسیوں نے مروایا. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ وہاں کیوں ہوا. تیسرے لوگ کہتے ہیں کہ ارشد شریف جو تھا اگر ایک پوائنٹ آف ویو رکھتا تھا, اور یہ بھی ثابت ہوتا ہے, وہ خود کہتے بھی رہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے ان سے تعلقات اچھے تھے, پھر ہوا کیا؟ اب کیا ایڈوائز؟ بہت زیادہ تضادات ہیں, بہت زیادہ مسٹیریس معاملات ہیں. شہید ارشد شریف کا جو مرڈر ہوا ہے, کہ آپ دیکھیں کہ صرف ایک ایگزامپل, 14 دن گزر گئے, ابھی بھی وہاں پہ کل جو اے آر وائی کی ٹیم گئی ہے, آپ دیکھیں کہ کینین پولیس کو نہیں ملے, ہمارے لوگ گئے ایکسپرٹ, ان کو نہیں ملے. اقرار الحسن صاحب کو وہاں پہ 3 خول مل گئے گولیوں کے آن دا سائٹ, تقریباً اسی ایریا میں.
तो बड़े शकूक शुबात है। हाल एक है कि चीफ जस्टिस साहब की जो खबर आ रही है कि वो मुशावरत कर रहे हैं मोहतरम जजेस के साथ सुप्रीम कोर्ट में, बनाए इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का जो कमीशन है एक दफ़ा बनाए ताकि मामला जो है वो खुल के निकले। और इसी तरह जो इमरान खान के ऊपर जो अपना कमीशन उनके कातला हमला, इंपॉर्टेंट चीज़ क्या जो मैं मेरे अगर इमरान खान साहब फेल हो जाते हैं टू गेट द इलेक्शन डेट एज रिजल्ट ऑफ द लॉन्ग मार्च, और अल्लाह करे कि उसमें कोई खून खराबा कोई सिक्योरिटी मामला ना हो, फिर मैं ये कहूंगा कि इमरान खान को हम सब कायल करेंगे कि आप जनाब मार्च में इलेक्शन नहीं होते, अगस्त तक गवर्नमेंट को टाइम पूरा करने दें एंड लेट्स हैव द केयरटेकर गवर्नमेंट एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑन द फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त जो बनता है। नाज़रीन कराम, सारी गुफ्तगू सुनी, मसला इलेक्शन पे आके अटकता है, पहले कराए जाए बाद में कराए जाए, क्या कहानी है क्या नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात क्या है, किसका क्या किरदार है, किसका क्या रोल है। अच्छी बात यह थी आज सारे प्रोग्राम में कि हर एक ने अपने रोल को तस्लीम किया और इस बात का एतराफ़ किया कि पाकिस्तान में कोताहियां रह गई हैं, इनको दूर होना चाहिए, क्योंकि हमारी प्रायोरिटी पाकिस्तान है, हमारी अपनी जमात अपनी ज़ात नहीं है। खुदा करे कि पाकिस्तान सही रास्ते पर चले और मंजिल तक पहुंच सके। इजाज़त चाहता हूं, अल्लाह हाफ़िज़।